مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب. سوال ہے محمد راشد صاحب کا میرٹھ سے. میں مچھلی پالنے کا کاروبار کرتا ہوں, مچھلیوں کو مردہ جانوروں کا گوشت کھلانا کیسا ہے؟ جی بس فقہا نے بات لکھی ہے کہ مردار کا جو گوشت ہے حرام نجس, تو وہ کسی جانور کے پاس لے جانا یہ جائز نہیں ہے. البتہ جانور اگر اس کے پاس آئے اس کو لائے جائے اور وہ اس کو کھا لے تو پھر گناہ نہیں ہوگا. تو اسی اصول کے تحت یہاں حکم یہی نکلتا ہے کہ گوشت باقاعدہ لانا اور مچھلیوں کو کھلانا یہ جائز نہیں ہے. البتہ اگر خود بخود مچھلیاں وہاں تک رسائی حاصل کر لے تو پھر ظاہر ہے کہ وہ گوشت اس کا ناپاک نہیں ہوگا مچھلی کا. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ.